سب کو رخصت کر دیا جبریلا گئے یا رسول اللہ موت کا فرشتہ دروازے پر ہے اندر آنے کی اجازت چاہتا ہاں جہاں موت پوچھ کے جائے کس ہستی کو بھولایا ہے چند پونڈ کے پیچھے جہاں موت پوچھ کے جائے آپ نے کہا آ جائے وہ اندر آئے السلام علیکم یا رسول اللہ سلام پیش کرتا ہوں میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں سلام کر رہا ہوں میں نے آج تک نہیں کسی کو سلام کی یا رسول اللہ آپ پہلی ہستی ہیں اللہ نے کہا پوچھ کے اندر جانا بن پوچھے نہ جانا یا رسول اللہ مجھے حکم ہے کہ آپ سے پوچھوں آپ جانا چاہیں تو میں لے جاؤں اور رہنا چاہوں تو میں چھوڑ کے واپس چلا جاؤں تارک جمیل سے کوئی پوچھے آپ سے کوئی پوچھے پوچھا جا رہا ہے موت پوچھ رہی کہ آؤں کہ نہ آؤں آپ نے کہا اگر میں اجازت دے دوں تو میری جان نکالو گے کہاں جی نکالوں گا تو آپ نے جبریل کو دیکھا کیا کہتے ہو کیا کہتے ہو تو جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں او میرے بھائی او بہنوں ایسی موت مانگو اللہ سے جب جا رہے ہیں تو اللہ خوش ہو رہا ایسی موت نہ ہو جیسے بھاگا ہوا مجرم پکڑا جاتا ہے ہتھ کڑیاں لگا کے جیل میں لے جایا جا رہا ہے ایسی موت مانگو اور ایسی زندگی گزارو موت ہمارے لیے راہ اللہ خوش ہو رہا جب سات میں ماس کا انتقال ہوا تو آپ نے فرمایا میرے نبی نے فرمایا

کیا کر رہے ہو؟ کدھر جا رہے اس دھوکے کے گھر اس مچھر کے پر اس مکڑی کے جالے اس دکھوں کے گھر اس غموں کی دنیا میں کیا ڈھونڈتے ہو جاؤ اللہ کو ڈھونڈو جاؤ اس کے حبیب کو ڈھونڈو پھر جاؤ مزے کی زندگی یہاں گزارو مزے کی نیند قبر میں پوری کرو اور جنت میں ہمیشہ کی راحتوں کے مالک بن جاؤ یا رسول اللہ اللہ ملاقات کے شوق میں ہے ہائے تو میرے نبی فرماتے کہ میرے حسنین کا کیا ہوگا میں تو دیکھ رہا ہوں ایک زہر میں تڑپتا ہے ایک بچوں سمیت نیزے پہ چڑھا ہوا ہے ویسے بھی محرم ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے آخری حدوں تک پہنچنا بھی کامیابی کا سہرہ گلے میں ڈالنا ہے ایک نے فتح کا جھنڈا گوڑا قیامت تک کے لیے ضلعت اس کے ماتھے کا نشان بن گئی ایک نے سر کٹا کے نیزے پہ چڑھایا اور قیامت تک کے لیے عزت کا سہرہ گلے میں ڈال لیا کیوں کہ ایک دنیا کی بازی ہارا پر اللہ کو لے کے جیت گیا اور ایک دنیا کی بازی جیتا اور اللہ کو کھو کے ہار گیا اللہ کو پالنے کے بعد کوئی ہار ہار نہیں اللہ کو کھو دینے کے بعد کوئی جیت جیت نہیں اللہ کو اپنی اپنا مطلب بناؤ اللہ کو مطلب بناؤ اللہ کو مطلب بناؤ اللہ, مطلب اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بناؤ جبریل واپس جاؤ اور اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا یا رسول اللہ ہر کوئی اپنے بچوں کے لیے پریشان ہوتا ہے کہ میرے بچوں کا کیا بنے گا آپ کہہ رہے ہیں میری امت کے ساتھ کیا کرے گا میرا اللہ جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میں پھر جواب دوں گا واپس گئے جواب آیا کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ ساتھ دوں گا میرے رب کی عزت کی قسم اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں اس کملی والے پر اگر آپ یہ سوال نہ اٹھاتے آج میں اور تم بھی بندر خنزیر ہوتے بیچ میں وہ حائل ہو گئے ان کے آنسو ان کی دعائیں مچھلی کھانے پر اللہ تعالیٰ نے موسی علیہ السلام کی قوم کو پورے شہر کو بندر بنا دیا مچھلی کھانا کون سا گناہ ہے اللہ نے کہا بس ہفتے کو نہیں کھانی کھاؤ اتوار پیر منگل بج جمعہ جمعہ کھاؤ ہفتہ نہیں وہ کھائیں گئے کھایا اللہ نے بندر بنا دیا شراب پینا مچھلی کھانے سے بڑا گناہ ہے اور بیچنا اس سے بھی بڑا گناہ ہے اور نشے کی چیزیں بیچنا اس سے بھی بڑا گناہ ہے ماں باپ کی ناف فرمانی اس سے بھی بڑا گناہ ہے میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی کہ اللہ کو پتا ہے کہ کوئی نشانی بتا دیں کوئی نشانی بتا دیں تو آپ نے فرمایا جب ماں کو زلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے گی یہ تو اس کی دعائیں ہیں بیچ میں آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ نے کسی کو بندر بنایا کسی کو خنزیر بنایا کسی کو زمین میں دسایا کسی کو پانیوں میں بہایا کسی کو ہواؤں سے اڑایا کسی پر آگ کو برسایا کسی پر بجلیوں کی چمک کو سے ان کو راخ کیا کب میرے رب نے کیا کچھ نہیں کیا وہ کم اہلکنا قرون ہی کچھ نہیں ہوا ہمارے ساتھ وہ کچھ کیوں نہیں ہوا کہ وہ کملی والے کی دعائیں ہیں دعائیں ہیں دعائیں ہیں رونا دھونا ہے امتی امتی اچھا چلو یہ تو دنیا ہو گئی آپ نے یاد رکھا میدان معاشر میں میرے نبی نے فرمایا جب جہنم کو لایا جائے گا اور ایک چیخ مارے گی کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا سب بھول جائیں گے ہر ایک کی زبان کے آپ نے مشہور لفظ سنا ہوگا نفسی نفسی جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی اور کئی بلین فرشتے اس کو پکڑ کے لا رہے ہوں گے اور وہ ان کے ہاتھوں سے نکل رہی ہوگی نکل رہی ہوگی اور اس کی آگ کے شولے اور اس کا دھواں اور اس کی چیخ اور اس کی آواز تو جب وہ قریب آئے گی تو اس کے آواز پر سارے مرد عورت زمین پر گریں گے اور سب کہیں گے یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی, یا رب, نفسی, نفسی، یا رب نفسی نفسی یا اللہ میری جان میری جان ماں نہیں ابا نہیں بیوی نہیں بچے نہیں بھائی نہیں میری جان چلو میں تو آپ عام لوگ ہیں انبیاء نبی کہیں گے یا اللہ میری جان ابراہیم خلیل جیسے کہیں گے یا اللہ میں کسی کا سوال نہیں کرتا باپ کا بھی نہیں کرتا میری جان اور اس عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہستی کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا میری جان میری جان مر علیہ السلام سے لے کر آدم علیہ السلام تک نفسی نفسی نو علیہ السلام نفسی نفسی یحییٰ زکریہ باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی سلیمان داوود باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یوسف یعقوب باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یعقوب و اسحاق باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی اسحاق ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یہ نبیوں کا حال ہے میرا کیا حال ہوگا لیکن اسی ہنگامے میں جب ہر مرد عورت کہے گا نفسی نفسی ایک آواز ابرے گی امتی, امتی امتی ایک آواز آئے گی امتی امتی ایک دکھ بری ایک درد بری آواز آئے گی امتی امتی سننے والے حیران ہو گئے یہ کون ہے یہ کون ہے جو اپنے آپ کو نہیں مانگ رہا اپنی امت کو مانگ رہا ہے یہ کون ہے جب آواز کی طرف نظریں لگیں گی ہو یہ تو محمد الرسول اللہ ہے جھولی پھیلی ہوئی ہے ہاتھ اٹھے ہوئے اے رب میری کون سے امت ساری زندگی شراب بیشتے رہے؟ کون سے امت ساری زندگی ڈرگز بیشتے رہے؟ کون سے امت ساری زندگی زنا کرتے رہے؟ کون سے امت ساری زندگی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے رہے؟ ساری زندگی جوا کھیلتے رہے؟ آپ تو کہتے دفع ہو جاؤ میری نظروں سے دور ہو جاؤ نہ تمہیں میری عزت کا خیال بات. نہ میری نسل کی قربانیوں کا خیال میرے معصوم بچے نیزوں پر جھڑکے اس دین کی تم چند پونڈوں پہ کیا ظلم ڈھا کے آئے ہو دفع ہو جاؤ یا اللہ انہیں جہنم میں ڈال یہ کہنے کا موقع تھا میں قربان جاؤں سن نبی رحمت اس کامل اکمل نبی اس حدی رحبر پہ میں کہاں سے الفاظ لوں ان کی تعریف کے لئے دو حسیوں کا حق نہیں ادا کیا جا سکتا ایک اللہ ایک اللہ کا رسول ہر ایک کا حق ادا ہو سکتا ہے اللہ اور اس کے رسول کا حق نہیں ادا ہو سکتا <applause> وہ کہتے ہیں ان کو آگ میں ڈال دے انہوں نے نہ مجھے دیکھا نہ میرا گھر دیکھا نہ میرے پیٹ پہ پتھر دیکھے نہ میرا راتوں کو تڑپنا دیکھا نہ میرا نہ رونا دیکھا نہ عہد میں ٹوٹے دانگ دیکھے نہ طائف میں بکھرا خون دیکھا نہ کربلا میں اولاد کے سر نیزوں پہ چڑے دیکھے دفعہ دور کر دے میری آنکھوں سے میں قربان جاؤں اس نبی رحمت پر کہہ رہے ہیں یا میری امت یا لمبی امت یا میری امت یا لمری امت نہ یہاں بلایا نہ وہاں بلایا آپ کے لیے ممبر آئے گا میرے حبیب بیٹھو تو آپ کہیں گے اب میں مجھے خیال آئے گا اگر میں بیٹھا تو یہ مجھے لے کے جنت میں نہ چلا جائے اور اللہ کہہ رہا بیٹھو تو میں کیا کروں گا میں خود زمین پہ کھڑا رہوں گا ممبر پہ ہاتھ رکھ دوں گا کہلا تیری مان لی دیکھ میں ہاتھ رکھا ہوا ہے لیکن میں بیٹھوں گا نہیں کہ میں اپنی امت کا آخری حساب کروا کے جاؤں گا ایسے نہیں جاؤں گا آؤ بھائی ہمارا نیا سال شو. ہمارا سال تو محرم سے شروع ہوتا ہے ویسے تو جنوری بھی اللہ کا محرم بھی اللہ کا سورج اللہ نے بنایا تو جنوری فروری بھی اللہ کا اور چاند اللہ نے بنایا تو محرم ربی الول بھی اللہ تعالیٰ کا دونوں ہی اللہ کے ہیں کسی نے یہ لے لیا کسی نے وہ لے لیا ہمارے ہا ہا ہم نے چونکہ چاند کا کیلنڈر بنایا تو ہمارا تو اب سال شروع ہو رہا ہے ہمارا تو نیو ایئر اب ہے ہمارا نیو ایئر رونے سے شروع ہوتا ہے کیسا اللہ نے نظام بنایا کسی اور مہینے میں یہ واقعہ ہو جاتا نئی سال کے شروع میں یہ واقعہ رکھا ہے کہ ہر ایک کو پتا چلے کہ ہاں ہاں نیا سال خوشی منانے کے لیے نہیں ہوتا نیا سال آخرت کی تیاری کے لیے ہوتا ہے کہ ایک سال چلا گیا ایک سال اور زندگی سے نکل گیا اور جلدی سے اللہ کو راضی کرنے کو کا کوئی کام کرنے کو توبہ کرنے کو اللہ کو راضی کر لیں لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں یا رب امتی امت یا امت یا ایسی شف کو تو محبت کہیں گے یا اللہ یہ میری امت کا حساب میرے حوالے کر میں لوں گا تو نہ لے میں لوں گا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آپ کیوں لینا چاہتے ہیں؟ کہیں گے میں اس لیے لینا چاہتا ہوں کہ ان کے جتنے عیب ثواب ہیں نا وہ کسی کو پتہ نہ چلیں چلے میرے سامنے آ جائیں تو ان کو شرمندہ نہ ہونا پڑے تو میں قربان جاؤں پھر وہ رب محمد ہے اس نے اپنے حبیب کی لاج رکھنی ہے وہ کہیں گے میرے محبوب اگر آپ ان کا حساب لیں گے اور آپ ان کے گناہ دیکھیں گے تو پھر ان کو آپ سے تو بڑی شرم آئے گی نہیں میں آپ کو بھی نہیں دیتا میں ان کا حساب پردے کے پیچھے لوں گا کسی کو پتہ نہیں چلنے دوں گا اتنی بڑی ہستی اور آگے دیکھو طائف میں پتھر پڑ رہے اور ہر قدم پہ پتھر پڑتے ہیں یہاں تک کہ ایک دم پتھر پڑنے سے تو خون نہیں نکلتا پتھر کون سا کوئی تیر ہوتا ہے پتھر تو پتھر لیکن اتنے پتھر پڑے پنڈلیوں کے اوپر کے پھٹ گئیں ان سے خون نکلتے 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 جو جوتا تھا پاؤں میں ایسے ساتھ ایسے چپک گیا اور ساری کائنات کے دلہا سردار بے ہوش ہو کے گرے وہ آپ کے غلام زید نے نوکر تھے انہوں نے اٹھایا کندھے پر بھاگے پیچھے وہ سر پہ میں پتھر مار رہے اور آپ جتنا بھاگ سکتے تھے بھاگے یہاں تک کہ بے ہوش ہو کے گر کے خون زیادہ نکل گیا تو وہ انہوں نے کندھے پہ اٹھا دوڑ لگائی اور آگے سامنے باغ تھا کس کا سب سے بڑے دشمن کا مکے والا عطبہ بن ربیعہ عطبہ کون ہے یہ جنگ بدر میں جس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا اور جنگ بدر میں قریش مکہ کے لشکر کا جو چیف تھا وہ اس کا باغ لیکن زید کو کوئی پناہ نظر نہیں وہ باغ میں گھس گئے اور اللہ کے نبی کو ایک انگور کی بیل کے نیچے لٹایا تو جان کا دشمن عطبہ لیکن جب اللہ کے نبی کو خون و خون دیکھا تو اس کا دل بھی پگھل کے رہ گیا لگا طائف والوں نے محمد کے ساتھ کیا کرتا جس پر دشمن کو رحم آیا ہمیں اس پہ رحم نہیں آیا ہم نے اس کے آنسوں کی کوئی قیمت نہیں لگائی وہ اتنا ایموشنل ہوا کہ جلدی سے گیا اور پلیٹ میں انگور توڑ توڑ توڑ, توڑ کے سجائے جب جانے لگا تو پھر شرم اور وہ ایک حجاب درمیان میں آڑے آ گیا تو اپنے غلام کو بلایا اداس کا عداس یہ لے جا وہ جو آدمی زخمی پڑ اسے جا کر کہنا کہ تم رشتے داری کی قسم میرے انگور رد نہ کرنا کھا لے کو موقع تھا کہ قتل کرتا ہر وقت قتل کرنے کے منصوبے بنا رہے موقع تھا کہ قتل کرتا ہے ایسا حال تھا کہ قاتلوں کے بھی آنکھوں میں آسو نہیں آئے تو تمہاری آنکھوں میں نہیں آئے چند پونڈوں پہ اپنے نبی کو بیچ دیا کہنے کا عداس یہ لے جا وہ جو آدمی لیٹر پر اسے کہنا تو میں رشتے داری کی قسم دیتا ہوں میرے انگور رد نہ کرنا کھا. عداس آئے اور آ کر انگور پیش کیے تو اب آپ نے ایک انگور اٹھا کر بسم اللہ تو اداس کہنے لے گا یہ لفظ یہاں تو لوگ نہیں بولتے آپ نے پوچھا تو کہاں کا ہے کہ میں نین کہاں اچھا میرے بھائی یونس کے شہر کا یونس علیہ السلام وہ کہنے لگا ماں ادرا کا ما یونس آپ کو یونس کا کیسے پتا ہے تو آپ نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں وہ بھی اللہ کا نبی تھا تو اداس نے ایک دم آپ کے پاؤں پکڑے اور چومنا شروع کیا اور کلمہ پڑھ لیا تو آپ کو اپنے سارے زخم بھول گئے پھر جو آپ نے اللہ سے بات کی ہے نا اے ہائے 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 کیا اللہ پاک کے سامنے اللهم وقلت الناس اے میرے رب آج تو سے گلہ نہ کروں آج گلہ نہ کر تو نے مجھے کن کے کی حوالے کر دی تو نے مجھے کن کے کی حوالے کر دی او دیا ایسے دشمنوں کے حوالے تو نے کیا جنہوں نے میرا یہ حال کر دیا تجھ سے کون سا چھپا ہوا ہے؟ ساتوں آسمان لرز گئے ارش اور جبریل فرشتے کو لے کر ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے میں حاضر یا رسول اللہ حکم فرمائیں اتبق علیہم فرمائے یہ دو پہاڑ اٹھاؤں گا اور یوں ایسے چکی کی طرح یوں کر دوں گا نبی رحمت نبی رحمت نبی رحمت ارے تم تو آپس میں رحمت نہیں رہے ہو ایسی فرقہ واریت کی آگ میں جلے ہو کہ ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ گئے ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ گئے جاؤ پاکستان میں دیکھو ایک دوسرے کے خون کے پیسے پھر رہے ہیں یہ کون سی امت ہے یہ کون سا اسلام ہے حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی کب تائف میں طائف میں تئیس برس میں سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی فرمایا طائف میں جنہوں نے اتنی زیادہ تکلیف پہنچائی تھی ان سے بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے اور فرشتہ حاضر ہے اللہ کی منشاہ شامل ہے کر دوں کن نہیں یہ نہ صحیح ان کی نسل میں شاید کوئی ایمان لے آئے لال بہم من یہ نہیں تو ان کی نسلی شاید کلمہ پڑ جائے میں عذاب دلانے نہیں آیا میں تو رحمت بن کر آیا ہوں ما مابعصن لا میں لانتان کرنے نہیں آیا انما نہ رحمتا میں تو رحمت بن کے آیا ہوں اب ممبر پہ بیٹھنے والے لانتیں برسا رہے ہیں اپنوں پر امت بنو مسلمان بنو اس دعا پر آسمان کے فرشتے روئے ہیں ساتھ و آسمان کے فرشتوں میں ہلچل مچ گئی میرے بھائیو یہاں کوئی آزاد نہیں ہے موت سے لڑو دکھاؤ بڑا پیسے لڑ کے دکھاؤ غم اور دکھوں سے لڑ کے دکھاؤ پابند بن کے چلو اس اللہ کے جس کی شہنشاہی شاہی ہے اس اللہ کے جس نے مجھے بنایا اس اللہ کے پابند بنو جس نے مجھے آنکھوں کا نور دیا زبان میں بول دیا جسم میں طاقت دی عقل کو سمجھنے کے اوصاف دیئے اس اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتارا جس نے دھرتی کو بچھایا جس نے آسمان کو اٹھایا جو موت دینے والا ہے جو موت کے بعد اٹھانے والا ہے اس اللہ کے پابند بن کے چلو جو میرے جسم کو چورا چورا کرنے والا ہے میری ہڈیوں کو ریت کی طرح ذرہ ذرہ کرنے والا ہے اس اللہ کی مان کے چلو جو پھر مجھے مجھے میرے اس پارا پارا وجود کو پھر جمع کرنے والا ہے اس اللہ کے سامنے جھکو جو قبروں کو پھاڑ کر مجھے پھر کھڑا کرنے والا ہے اس اللہ کے سامنے جھکو جو ساری آدم کی مردہ نسل کو دوبارہ زندہ کرنے والا ہے اس اللہ کے سامنے جھکو جو زمین آسمان کو ایک دن توڑنے والا ہے توڑ کے پھر بنانے والا ہے ارسما ان فطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَفَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ زمین آسمان کو ہلا رہا ہے موت دے رہا ہے اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا زمین پہ موت آ رہی ہے اِذَا السَّمَاءُ انْفَتَرَتْ آسمان مر رہا ہے اِذَا الشَّمْسُ قُوِّرَتْ شَانْ سُورَج مر رہا ہے وَإِذَا الْجِبَالُ بال یہ پہاڑوں کی موت ہے عرش فرش لوح قلم کرسی ہر شے کو فنا کے گھاٹ اتارنے والا اور خود ہمیشہ باقی رہنے والا دائم رہنے والا قائم رہنے والا اپنی ذات میں قائم اپنی ذات میں دائم موت سے پاک تھکن سے پاک نیند سے پاک اونگ سے پاک ظلم سے پاک زوف سے پاک خزانوں کا مالک عزت کا مالک قوت کا مالک شہنشاہی کا مالک کبریائی کا مالک ہمت کا مالک جبروت کا مالک جبروت کا مالک خزانوں کا مالک فرشتوں کا مالک جبریل کا مالک میکائیل کا مالک اسرافیل کا مالک اسرائیل کا مالک طارق جمیل کا مالک برمنگم والوں کا مالک آدم کی ساری نسل کا مالک دو پاؤں پہ چلنے والوں پر بادشاہ چار پاؤں پہ چلنے والوں کا مالک پانی کی مخلوق ہوا کی مخلوق زمین کی مخلوق رینگنے والے اڑنے والے تیرنے والے جھپٹنے والے تھوڑنے والے پھاڑنے والے ڈسنے والے سب پر میرے اللہ کی شہن شاہی ہے للہ ملک تحت ملکرا وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ سِرَّ وَأَخْفَى وہ کون ہے اللہ اللہ کیسا ہے لا الہ الا هو کوئی اس ایسا نہیں اکیلا معبود ہے صفات كاسيه له الاسماء الحسنى كاصفاته الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكير الشكور العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع المجيد الحق الفقيل القوي المتين الولي الحميد المصي الودود المبد المعيد المحشي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التضاب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يهاتم ارى الله